برائے مہربانی انتظار کیجیے، آپ کی کال ٹرانسفر کی جا رہی ہے۔ وعلیکم السلام جناب، خیریت ہے؟ ٹھیک ہو؟ بالکل ٹھیک ٹھاک۔ میں پہلے فون کیتا تھا کہ کٹی ہے، سو ممکن ہے سر نیٹ ورک کے دباؤ کی وجہ سے کال کٹ گئی ہو، معذرت خواہ، فرمائیے کیا جاننا چاہتے ہیں؟ کیا نام ہے تو سنو؟ عادل بات کر رہا ہوں۔ عادل بات کر رہے ہو؟ جی شکیل صاحب۔ اچھا، نہیں میں شکیل نا والد بول رہا۔ جی جی، میں پیسے تبدیل کرنا پیسے یا کوئی لاک شاک لانا پیسے؟ سر اگر آپ کو لاک وغیرہ لگانا چاہ رہے ہیں تو اس کے لیے موبائل کے اندر سہولت ہوتی ہے سیکیورٹی وغیرہ کی؟ نہیں نا میں پتا، کتنا پہاڑی گل کرو ہمیں سمجھ۔ اچھا آپ پہاڑی میں بات کریں، مجھے پہاڑی میں سمجھ آ جائے گی بات۔ اچھا یہ دسو، وہ دیہی اتنا شیطان دیہی کتا کلایا کسی نے کتے نال، تو کتے کی مروائی تریاز پہ جو اتنا زخمی ہوا، کتا تو نہیں سو کوئی بولی ہونے لگا؟ سر موبلنگ کے حوالے سے کچھ جاننا چاہ رہے ہیں تو بتائیے گا۔ ہاں تو اس نے پھر کیا حل کرنا؟ چلو یہ کیسے بارے سے قریبی، جی اس کے لیے کسی کے لیے کسی قریبی موبائل کی دکان سے رابطہ کر لے، بہتر طور پہ رہنمائی کر پائیں۔ یہ بھی دسو ایزی لوڈ اس بچ ہو سی، ایزی لوڈ کیا ہونا، کس طرح پیسے اس نے بچ؟ کسی قریبی موبائل کی دکان پہ چلے جائیں، دکاندار کے پاس چلے جائیں، جائز لوڈ کر۔ نہیں نا میں اتھا بیک آ وچ بن بیک آ وچ، تے اتھا دکان چکان دا کوئی نہیں نا، اپنا گلی دور ہی نا۔ جی جی اپنا گلی، ہن میں نا جائی سکنا؟ جی جی، تو ایڈوانس منگوانا چاہ رہے ہیں تو 123 پر کال کر کے 6 کا بٹن دبائیں۔ نہیں نا اتنے نہیں، کتنے پیسے دے سن 123 والے؟ 5 روپے۔ 5 روپے وچ گل نہیں نا ہونی انگلے نا۔ سر اور کچھ جاننا چاہیں گے؟ تو سکول کوئی کتا ہے بولی؟ نہیں سر۔ تو گل سنو، کدے میں دو نمبر رکھی کی نہ تھا، وہ نہیں صحیح؟ رکھ سکتے ہیں، دو نمبر بھی رکھ سکتے ہیں۔ ہاں تو گل سنو، جی جی، ایک تو تسا کڑی جگہ ہو اس لیے کڑی جگہ بول رہے ہو؟ اسلام آباد۔ اسلام آباد ہے اس لیے کدے مثلا تسا اتھو پیسے بھیجو مڑے اس تے، میں تسا تے کل اپنے منڈے بلا بھیج چھوڑ سا۔ یہاں سے تو نہیں بھیجے جا سکتے نا؟ جی یہاں سے نہیں بھیجے جا سکتے، ٹھیک ہے؟ یہ رو مگی بہت ضرورت سی، میں اپنے منڈے واسطے بہت کھاپ رہا ہاں، تب میں گل کرنی سی نا۔ معذرت خواہ ہوں۔ گل سنو، ایک گل ہی۔ جی جی۔ بھائی ماڑا ڈیرا بھی فوت ہویا با۔ جی تو میں ایک کو ہے پتر جڑا پیارا ہے، تو میں گل کرنی سی، کدے پیسے بھیج چھوڑو؟ یہاں سے ممکن نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ یورو میں بھی بیوایا، مہربانی کرو ماڑے حال پر مہربانی کرو۔ ممکن نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ ماڑی وائف فوت ہوئی بھی نا۔ کوئی بات نہیں، گل سنو نا، یہ اپنا سم میں دو ہی کڑا نمبر انہوں نے موبلنگ کے آفس آ جائے گا، جو نمبر پسند ہے وہاں پہ اویلیبل ہے، وہاں سے مثلا چنگا کڑا نمبر ہے سی جو آپ کو پسند ہے۔ تو یہ مکر جاؤں کہ نام ہے موبلنگ کے آفس ہے، یہ ٹلا نار آلیا نا ہمیں اس بیچ پہ جاسی ٹیلی نور کا نمبر لینا چاہ رہے ہیں، ٹیلی نور کا لے لیں۔ تو دعا کڑا ہونا ہوئے وہ مڈیا، وہ مڈیا دعا نمبر میں پوچھے کہ نہ کڑا ہونا، گل سنو، یہ منڈے آنے ہے اس نا سکام نا نمبر کیڑا ہے؟ شکیل صاحب آپ کا بھی وقت بہت قیمتی ہے، اور بہت سارے اور بھی کسٹمر ہیں جن کا وقت بہت قیمتی ہے۔ نہیں میں شکیل نہ بولنا، میں اس نا پیو بولنا نا۔ بالکل ٹھیک ہے شکیل صاحب کے والد صاحب، آپ کا بھی وقت بہت قیمتی ہے، اور بہت سارے اور بھی کسٹمر ہیں جن کا بہت وقت قیمتی ہے، اور جب آپ ہیلپ لائن پہ کال کرتے ہیں آپ پیسے لگاتے ہیں، ایک روپے 21 پیسے لگتے ہیں، آپ کے پیسے بھی بہت قیمتی ہیں۔ اگر کوئی معلومات لینا چاہ رہے ہیں تو یہ ہیلپ لائن اس مقصد کے لیے ہوتی ہے کہ آپ لوگوں کی مدد کی جائے۔ چلو میں کتنا پنڈی ہے، میں کتا تھا ہی نہیں دے چھوڑو نا۔ بالکل ٹھیک ہے، ٹھیک ہے پھر، اللہ نے وعدہ ہے، دعا کرے ہمارے تھے۔ بالکل سر، ٹھیک ہے، کال کرنے کا شکریہ، اللہ حافظ۔